إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. حضرات، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو ہماری زندگیوں میں ایک اور مرتبہ رمضان کے مبارک مہینے کو پانے کی سعادت نصیب فرمائی، اور یہ مہینہ گزر رہا ہے، اس کے دو عشرے مکمل ہو چکے ہیں. اس کا اللہ رب العزت کا اس بات پہ بھی بے انتہا شکر ہے کہ دو عشرے گزار کر اب ہم اس تیسرے عشرے میں داخل ہو چکے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بہت فضیلت والا عشرہ ہے، عبادت کا عشرہ ہے، تعلق باللہ کا عشرہ ہے، اللہ سے جڑنے اور اللہ سے قریب کرنے والا عشرہ ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ. ام المومنین فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب آخری عشرہ داخل ہوتا آپ کمر کس لیتے. کمر کسنا محنت کرنے سے عبارت ہے. ویسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان جیسے شروع ہوتا، وہ محنت، وہ جستجو، وہ لگن عبادت میں، وہ رمضان ہی میں کے شروع سے شروع ہو جاتی. لیکن یہ جو خاص کر آخری عشرہ ہے، تو ام المومنین فرماتی ہیں کہ آخری عشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لگن، آپ کی جستجو اور آپ کی محنت انتہا کو پہنچ جاتی. تو کہا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزرہ، جب آخری عشرہ داخل ہو جاتا آپ کمر کس لیتے، واحیا لیلہ، اور آخری عشرے کی راتیں جاگ کر گزارتے. ایک عرصے تک ہماری مساجد میں بھی صرف تاک راتیں جاگنے کا رواج تھا، 21, 23, 25, 27, 29 جفت راتیں جاگتے نہیں تھے ایک عرصے تک. شکر ہے پچھلے چند سالوں سے پورا عشرہ جاگنے کا اہتمام ہماری مساجد میں ہونے لگا، اور سنت یہی ہے. سنت جو ہے وہ پورے 10 دن 10 راتیں جاگنا ہے، صرف 5 راتیں جاگنا یہ سنت نہیں، پورا عشرہ پوری 10 راتیں جاگنا سنت ہے. تو تاک راتیں ہوں یا جفت راتیں ہوں، یہ جاگ کر عبادت میں گزارنا یہ سنت ہے. پیارے نبی ام المومنین نے وہی فرمایا کہ احیا لیلہ، کہ راتیں جاگ کر گزارتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے کی. وایقظ اہلہ، نہ صرف آپ جاگتے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کو، اپنی بیویوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگنے کی تلقین کرتے تھے اور جگایا کرتے تھے. تو اس طرح بھائیو، یہ عبادت کا عشرہ ہے، اور اس کی جو راتیں ہیں خاص طور پر یہ اللہ کی عبادت میں جاگ کر گزارنے کی راتیں ہیں. اور یہ جو آخری عشرے میں ایک شریعت نے ہم سب کو ایک ٹارگٹ دیا ہے، ایک ہدف دیا ہے،
اور اس ٹارگٹ کو پانا ہر مسلمان کی جستجو ہے اور وہ ہے شب قدر کی تلاش. شب قدر اللہ رب العزت نے اس آخری عشرے میں ایک ایسی رات رکھی ہے جو قدر والی رات ہے جسے قرآن نے لیلۃ القدر سے تعبیر فرمایا ہے. تو اس لیلۃ القدر کی تلاش یہ بنیادی مقصد ہے آخری عشرے کی عبادتوں کا, یا آخری عشرے کی راتیں ہم جو جاگتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حکمت تامہ کے تحت اس رات کے علم کو مخفی رکھا ہے, بتایا نہیں کون سی رات ہے, وہ بدلتی رہتی ہے, ہر سال بدلتی رہتی ہے, وہ کبھی 21ویں رات رہے گی, کبھی 27ویں رات رہے گی, کبھی 23ویں رات رہے گی, سمجھ رہے ہیں, اتاق راتوں میں سے کوئی ایک رات. بلکہ اہل علم نے یہاں تک کہا ہے, وہ ایک علمی مسئلہ ہے, کہ صرف تاک راتیں نہیں, کبھی کبھار شب قدر جفت راتوں میں بھی آ جا سکتی ہے. 22, 24, 26, 28 یہ جو جفت راتیں ہیں نا, کبھی کبھار شب قدر اس میں بھی آ سکتی ہے. اس لیے کہا کہ پورا عشرہ جاگنا چاہیے. اب دیکھو اللہ تعالیٰ متعین کر کے بتا دیا ہوتا رب العزت کہ فلا رات ہی شب قدر ہے, تو ہم انسان کیا ہے, وہ ایک رات جاگ لیتے باقی رات سو جاتے, مل گئی نا وہ ایک رات تو مل گئی. لیکن اللہ رب العزت نے اس کے علم کو جو ہم سے مخفی رکھا ہے, مخفی رکھنے کا اتنا بڑا فائدہ ہے, ہم اس ایک رات کی تلاش میں پوری 10 راتیں جاگتے ہیں, پوری 10 راتیں جاگتے ہیں. اور یہی ہونا چاہیے ہر رات کو. آج پہلی رات ہے, 10 راتیں اب آگے آئیں گی, یا کم سے کم 9 راتیں اگر 29 کا ہوا تو. ہر رات کو یہ سمجھ کر ہمیں گزارنا چاہیے, ہو سکتا ہے کہ یہی شب قدر ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت, تلاوت, دعا و مناجات, قیام اللیل, یہ سب چیزیں ہم کو جو ہے کرنی ہے. اور حقیقت میں شب قدر کیا ہے, اس امت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے. شب قدر امت محمدیہ کے لیے اللہ رب العزت کی جانب سے دیا گیا, بخشا گیا ایک تحفہ ہے. کیسا تحفہ, پچھلی امتیں ہیں نا, پرانی امتیں, ان کی عمریں لمبی لمبی تھیں. حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ کی عمر کیا ہے, 950 سال, ساڑھے خالی تبلیغ جو کیے وہ, ان کی دعوت و تبلیغ کی عمر 950 سال. تو حضرت نوح علیہ السلام کی عمر, پرانے زمانے میں پرانی امتوں میں انسانوں کی عمر لمبی تھی, وہ خوب عبادت کرتے تھے اس میں سے جو مومن تھے. اب اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو, اس امت کو عمر مختصر عطا کی. کتنی عمر, امت محمدیہ کو اللہ نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس امت کے افراد کی عمر جو ہے نا 60 سال 70 سال. امت کی میجورٹی آپ نے فرمایا 60 اور 70 سال کے درمیان انتقال کرے گی. اعمار امتی ما بین 60 الى 70, میری امتیوں کی عمر 60 سے 70 سال کے درمیان رہے گی. اور وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں بہت سارے 60 کو بھی نہیں پہنچتے, آج 60 کو بھی نہیں پہنچتے. اور آپ نے فرمایا وقلیل من یجاوزہ, 70 سے زیادہ جینے والے, 70 کراس کرنے والے بہت تھوڑے ہوں گے, آپ نے فرمایا, سمجھ رہے ہیں. تو اس امت کی عمر مختصر ہے, تو چونکہ عمر مختصر ہے تو زیادہ سے زیادہ نیکیاں اور اجر و ثواب کمانے کے لیے اللہ رب العزت نے لیلۃ القدر کی شکل میں ایک تحفہ اس امت کو عطا دیا, جس کے بارے میں کہا گیا یہ ایک رات اگر تم عبادت کر لو گے نا, یہ ایک رات عبادت کر لو گے, خیر من الف شہر, 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر, 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے اس ایک رات کی عبادت. خوش نصیب ہے وہ شخص جو اس رات کو پالے اور اس رات میں اللہ کی عبادت کر لے, اس رات کا قیام کر لے,
اس رات میں تلاوت کر لے، اس رات میں ذکر کر لے، اس رات میں اللہ رب العزت سے دعا و مناجات کر لے. اس لئے بھائیو ایک شوق کے ساتھ ہم سب کو نیت کرنا ہے اور اللہ سے دعا بھی کرنا ہے. شیطان کیا کرتا ہے؟ سلاتا ہے ہم کو. جب وہ رات رہے گی نا کسی کام میں کسی مصروفیت میں مشغول کرنا چاہے گا یا نیند لائے گا نہیں. جیسے ہم نے کہا ایک ٹارگٹ بنا کے اس ٹارگٹ کو پہنچنے کی ہمیں پوری پوری جستجو اور کوشش کرنی چاہیے. ہم سب کو سمجھ رہے ہیں کہ اس رات کو پانا ہے. اور جب ایک نیت ہوتی ہے ارادہ ہوتا ہے تو اللہ کی مدد بھی ہمارے شامل حال ہوتی ہے. پہلی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ شب قدر کون سی رات ہے تو میں کیا دعا کروں؟ تو آپ جانتے ہیں کہ پیارے نبی نے ام المومنین کو وہ مشہور دعا سکھائی کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. تو یہ دعا یہ 10 راتوں میں ہم سب کو سینکڑوں بار نہیں ہزاروں بار پڑھنا ہے. اللہم انک عفو، اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، معاف کرنا تجھے بہت پسند ہے، فاعف عنی، لہذا مجھے معاف فرما دے. تو گویا شب قدر میں یا رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں اللہ سے سب سے زیادہ جو چیز مانگنی ہے وہ کیا ہے؟ معافی، کہ اللہ تعالی ہمیں معاف کر دے اور ہمیں درگزر کر دے. اچھا اس عشرے میں مساجد میں ایک اور عبادت ہوتی ہے اور بڑے شوق سے لوگ اس عبادت کو بجا لاتے ہیں جو بہت اچھی بات ہے، اور وہ ہے عبادت اعتکاف. ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں الحمدللہ، اور مرد حضرات میں بسا اوقات مرد حضرات سے زیادہ یہ شوق خواتین میں نظر آتا ہے، خواتین بھی اعتکاف کرتی ہیں. تو اعتکاف بہت بڑی عبادت ہے. اعتکاف کے سلسلے میں بھی کچھ باتیں میں آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں. اعتکاف کا مقصد کیا ہے؟ اعتکاف کا مقصد ہے دنیا کے جھمیلوں سے کٹ کے اللہ کے لیے یکسو ہو جانا. اعتکاف کیا کرتا ہے؟ اعتکاف آپ کو تنہائی فراہم کرتا ہے، یکسوئی فراہم کرتا ہے، جہاں آپ ہوتے ہیں اور آپ کے سوا آپ اور آپ کا رب ہے، کوئی تیسرا نہیں. اسی لیے سنت کیا ہے؟ آپ کو اجازت ہے مسجد میں بنا خیمہ لگائے بنا ٹینٹ لگائے بھی آپ کسی کونے میں بیٹھ جاؤ، کسی جگہ بیٹھ جاؤ، اعتکاف ہو جائے گا آپ. لیکن سنت کیا ہے؟ افضل کیا ہے؟ افضل یہ ہے کہ باقاعدہ آپ کا ڈیرا لگنا چاہیے، آپ کا ٹینٹ لگنا چاہیے، آپ کا خیمہ لگنا چاہیے، آپ کا پردہ لگنا چاہیے. کیوں؟ تاکہ کوئی آپ کو نہ دیکھے، تنہائی ملے آپ کو، اور اس تنہائی میں آپ اپنے رب سے تعلق قائم کریں، اس سے مانگیں، اس سے دعا کریں، اس کے آگے گڑ گڑائیں، قرآن پڑھیں، ذکر کریں. آپ ہیں اور آپ کا رب ہے. تنہائی مومن کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. تنہائی مومن کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اعتکاف کی عبادت مجھے اور آپ کو یا ہر معتکف کو یہی تنہائی کی نعمت فراہم کرتی ہے. اور یہی مقصود ہے کہ دنیا کے جھمیلوں سے گھر میں رہتے ہیں، بزنس کا ٹینشن ہے، کاروبار کا ٹینشن ہے، بیوی بچوں کا ٹینشن ہے، اور زندگی کے کیا کیا جھمیلے ہوتے ہیں. اعتکاف میں جب تنہائی ملتی ہے نا تو انسان تنہائی میں سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے، مقصد حیات کیا ہے، میں دنیا میں کس لیے آیا ہوں، مجھے کیا کرنا چاہیے، کیا کر رہا ہوں، کتنے گناہ مجھ سے ہوئے ہیں، حقوق العباد میں کتنی میں نے کوتاہی کی ہے. اعتکاف کی تنہائی یہ ساری چیزیں انسان کو سوچنے پہ آمادہ کرتی ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے بھائیو اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جو بہت سارے لوگوں کی زندگی کو بدل کے رکھ دیتی ہے. ارے کتنے نوجوان ہیں آپ معلوم کرو، دین کی دولت کہاں سے نصیب ہوئی انہیں، نماز کہاں سے نصیب ہوئی، بس دین سے دور تھے، رمضان آیا، اعتکاف کا شوق آیا، جو شوق میں اعتکاف میں بیٹھ گئے، اور وہاں سے جو دین سے محبت ہوئی،
وہاں سے جو نمازوں سے پیار ہوا وہاں سے جو اللہ سے اعتکاف ایک انقلابی عبادت ہے انسان کو بدل کے رکھ دیتی ہے زندگی کے مقصد سے انسان کو آگاہ کر دیتی ہے اور مقصد حیات سے جوڑ دیتی ہے یہ عبادت اس حیثیت سے یہ عبادت بہت ہی اہم عبادت ہے اور بہت اچھی بات ہے کہ جیسے ہم نے کہا بہت ساری مساجد میں شوق کے ساتھ ذوق کے ساتھ بڑی تعداد میں مرد حضرات بھی خواتین بھی اعتکاف میں بیٹھا کرتے ہیں جو لوگ بھی اعتکاف کی عبادت کر رہے ہیں اللہ ان کی عبادت کو ان کے اعتکاف کو قبول فرمائے اللہم آمین اعتکاف کے سلسلے میں ایک بات یاد رکھیے اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جس کا تعلق مسجد سے ہے اعتکاف کا تعلق مسجد سے ہے دوسرے الفاظ میں اعتکاف مسجد میں ہی ہوگا گھر میں اعتکاف نہیں کیا جاتا یہ بڑا یعنی بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں دوسرے مکاتب فکر کی خواتین گھروں میں اعتکاف میں بیٹھتی ہیں دلیل کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں قرآن اور حدیث میں کہیں بھی عورت کے گھر میں اعتکاف کرنے کا کوئی پروف نہیں ملتا ملتے ہیں تو بس کچھ اہل علم کے اقوال ملتے ہیں ان کے اجتہادات ہیں ان کے فتوے ہیں صریح دلیل آپ کو قرآن حدیث میں کہیں نہیں ملے گی کہ گھر میں اعتکاف کرنا درست ہے نہیں اسی لئے دیکھو امہات المومنین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات انہوں نے بھی جب اعتکاف کیا تو کہاں ڈیرے لگایا کہاں اعتکاف کیا مسجد نبوی میں حالانکہ امہات المومنین کے گھر اور ان کے حجرے کچھ زیادہ دور نہیں تھے کہاں تھے مسجد نبوی سے لگ کر تھے بالکل لائن سے اے امہات المومنین کے کمرے جو ہے نا پیارے نبی کی ازواج مطہرات کے کمرے تسلسل کے ساتھ بالکل لائن سے مسجد نبوی سے متصل تھے اور یوں متصل کہ ام المومنین کی دہلیز سے باہر قدم رکھیں گے آپ کا قدم مسجد میں پڑے گا مسجد سے لگے ہوئے تب بھی امہات المومنین نے گھروں میں اعتکاف نہیں کیا کہاں کیا انہوں نے اعتکاف انہوں نے اعتکاف کیا باقاعدہ مسجد میں اسے یاد رکھو گھر میں اعتکاف بیٹھنا ہمارا گھر گھر ہے اسے مسجد کا مقام حاصل نہیں ہے مسجد کا تقدس اسے حاصل نہیں ہے اس وجہ سے اعتکاف کی عبادت اس کا تعلق مسجد سے ہے خواتین بھی جو اعتکاف میں بیٹھنا چاہیں انہیں چاہیے کہ وہ باقاعدہ مسجد آئیں مسجد میں اعتکاف کریں جو لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں مسجدوں میں بہت غلطیاں کرتے ہیں ہم دیکھتے ہیں دیکھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے بہت بڑی غلطی جو دیکھنے میں آ رہی ہے اور سننے میں آ رہی ہے خواتین کے حلقے سے کہ بہت بعض خواتین اپنی نوجوان بچیوں کو نوجوان لڑکیوں کو اعتکاف میں بٹھاتی ہیں اچھی بات ہے نیت کیا ہے جانتے ہیں مقصد کیا ہے جانتے ہیں اچھے رشتے آئیں گے ہاں یہ شیطان نے نیت میں ہی کھوٹ ڈال دیا ہے یہ عبادت اعتکاف کی توہین ہے یہ آپ اللہ کی خاطر اپنی بچیوں کو بٹھاؤ اعتکاف اسی لیے اور کیا بتائیں مستغفراللہ ایسی حرکتیں مسجدوں میں ہوئی ہیں اعتکاف کی حالت میں کہ بہت ساری مساجد میں یہ قانون لانا پڑا ذمہ داروں کو کہ 40 سال سے زائد کی جو عورتیں ہیں انہی کو اعتکاف کی اجازت ہوگی نوجوان لڑکیوں کو کم سن لڑکیوں کو اعتکاف کی اجازت یہ قانون لانا پڑا اور آپ سمجھ سکتے ہیں یہ سب وضاحت سے بولنے کی باتیں نہیں ہوتی ہیں یہ توہین ہوتی ہے عبادت اعتکاف کی توہین ہوتی ہے اللہ کے گھروں کی توہین ہوتی ہے ان مسجدوں کی اعتکاف کے نام پر خواتین خاص کر اللہ سے ڈریں اور اس طرح کی کوئی بد نیتی ہے تو اپنی نیتوں کو خالص کریں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کوئی صاحب اعتکاف میں بیٹھتے ہیں تو روزینہ صبح و شام ملاقاتیوں کا سلسلہ چل پڑتا ہے یا سلام
جیسے کہ کبھی مل کے جو ہے سالہ سال ہو گئے ہوں ارے آپ ہی کے گھر سے نکل کے آ کے اعتکاف میں بیٹھے ہیں یہ کون سی نئی بات ہو گئی کون سا نیا چہرہ ہو گیا کہ صبح و شام ایک تانتا بنا ہوا ہے ملنے والوں کا اس سے اعتکاف کا مقصد فوت ہو جاتا یہ سب مت کیجیے اچھا اعتکاف میں بیٹھ کر نیوز پیپر منگوا کے پڑھنا دنیا سے کٹنے کے لیے آپ مسجد میں آ کے اعتکاف کیے ہیں پھر دنیا کو بلا لیتے ہیں اپنے پاس نیوز پیپر کی شکل میں دنیا سے کٹنا ہے آپ کو 10 دن کے لیے سمجھ رہے ہیں اور نیوز پیپر منگا کے پڑھتے ہیں یہ اعتکاف کے مقصد بنیادی مقصد کے خلاف ہیں اور سب سے بڑی چیز یہ جو موبائل فون ہے نا موبائل فون یہ ہر عبادت کو اس نے متاثر کیا ہے تو وہیں عبادت اعتکاف کو بھی اس موبائل فون نے متاثر کیا ہے ٹھیک ہے کبھی کبھار گھر کو فون کرنا خیریت دریافت ٹھیک ہے لیکن گھنٹے گھنٹے اعتکاف میں بیٹھ کے بھی جیسے نارمل لائف میں گھنٹے گھنٹے فون پہ گزارتے ہیں ہم اعتکاف میں بیٹھ کے بھی وہی حال ہے گھنٹے گھنٹے فون پہ گزارے ہیں اس سے بہتر ہے کہ اعتکاف مت کریں آپ اتنا ہی اگر آپ کو شوق ہے فون پہ بات کرنے کا اعتکاف مت کیجیے تو لہٰذا اعتکاف میں اگر بیٹھتے ہیں اس کے جو آداب ہیں اس کا لحاظ کیجئے اور ان آداب کو کا لحاظ کر کے اعتکاف کی عبادت کو صحیح طریقے سے بجا لائیے جیسے میں نے کہا کہ یہ ایک انقلابی عبادت ہے جو زندگیوں کو بدل کے رکھ دیتی ہے اور اخلاص اس کے لیے بنیادی شرط ہے اخلاص نیت کے ساتھ اعتکاف کرنا چاہیے میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے انہی چند نصیحتوں پہ ختم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں رب العزت سے کہ رب العزت مجھے آپ کو ہم سب کو ہماری فیملیوں کو ہمارے خاندانوں کو اللہ شب قدر کی دولت سے مالا مال فرمائے اللہ ہمارا شمار ان خوش نصیبوں میں فرمائے جنہیں شب قدر کی سعادت حاصل ہوتی ہو اور اس قدر والی رات میں جو اللہ کی زیادہ سے زیادہ عبادت اور بندگی کرتے ہوں اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ